तैयार है खुदा के कलाम को सुनने के लिए। और आज का कलाम अगर आपने सुन लिया, रिसीव कर लिया, तो मैं ईमान रखता हूं कि आपकी नस्लें भी बरकत पाएंगी इस कलाम के साथ। हालेलुया। इंसान की किताब उसका 4 बाब उसकी 23 आयत में से इंजील मुकद्दस का मुतालिया करेंगे। आए हम सब मिलकर इस मुबारक, ईमान रखता हूं जब ये वर्ष पढ़ी जाएगी तो खुदा आपके बंधन और जुमों को तोड़ देगा। आमीन। खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, अपने दिल की खूब हिफाजत कर, क्योंकि जिंदगी का सरचश्मा वही है। आमीन। हालेलुया। एक दूसरे को बोल, अपने दिल की खूब हिफाजत कर, क्योंकि जिंदगी का सरचश्मा यही है। हालेलुया। आप सब अपनी जगहों पर बैठ सकते हैं। मैं जब रात को यहाँ स्टे किया हुआ था, तो जब दोपहर को प्रार्थना कर रहा था तो मैं वर्शिप कर रहा था और मैं खुदा से पूछ रहा था, खुदा मैं आज क्या प्रीच करूं। आज पंजाबी जो कहते आज असी की पकाइए, कहते ना आज हम घर में क्या पकाएं, तो जरूरत के मुताबिक हम अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक घर में वो खाना पकाते हैं। तो मैं खुदा से पूछ रहा था, खुदा आज मुझसे बात करें कि मैं आज भैनी गांव में इस अनॉइंटिंग ऑयल पर खुदा क्या सरमन। खुदा मेरे आका ने मुझसे बात की तो खुदा ने मुझे ये सरमन दिया और ये वॉइस दिया कि आज तूने चर्च में ये बीज बोना है। हालेलुया। आप देखें कि हम अपने मुंह की बड़ी केयर करते हैं, अपनी बॉडी की बड़ी केयर करते हैं। अब बहनें वो बनाती हैं, प्लकिंग करवाती हैं, चेहरे पर फेस वॉश करती हैं, भाई भी जहां तक मुमकिन हो सके वो अपने आप को निखारते हैं, खूबसूरत बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन इंजील मुकद्दस हमें बयान करती है कि अपने दिल की खूब हिफाजत कर, क्योंकि जिंदगी का सर चश्मा यही है। और मैं देख रहा था कि वाकई जब तक हमारा दिल खुदा की तरफ नहीं लगता, जब तक हमारा दिल साफ नहीं होता, तब तक हमारी दुआएं भी खुदा के ज़रिए में सुनी नहीं जाती। जब तक हम अपने दिल को एक दूसरे के लिए साफ नहीं करते, जब तक अपना दिल बाइबल मुकद्दस बयान करती है। और खुदा का बंदा हमें समझाने की कोशिश कर रहा है कि अपने दिल की खूब हिफाजत कर। आप देखें कि आज लोग टूटे दिल के साथ, शिकस्ता दिल के साथ, अगर किसी के अंदर कोई बीमारी है, अगर कोई गुर्बत इफलास में जिंदगी बसर कर रहा है, तो उसका अंदर हार्ट उसका टूटा हुआ है। वो लोगों में तो हंस रहा है, लेकिन उसका दिल से अंदर वो कमजोर है, उसका दिल टूटा हुआ है। अगर वो सरवाइव कर रहा है तो वो आपको हंसता हुआ जरूर नजर आएगा, लेकिन अंदर से वो परेशान है, अंदर से दिल से वो परेशान है। लेकिन बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि अपने दिल की खूब हिफाजत, जिंदगी का सर चश्मा यही है। और आप देखें कि जिन जिन लोगों ने पूरे दिल के साथ यीशु की मुनादी की है, पूरे दिल के साथ इस वचन पर, खुदा के कलाम पर अमल किया है, वो हमेशा खानदान ग्रो दिल के साथ। किसके साथ? दिल के साथ। इस दिल के साथ लिखा है बाइबल मुकद्दस, यीशु ने कहा जो इंसान के दिल में है वो इंसान के मुंह से बाहर आता है। हालेलुया। असि कहते जी मेरे को गलती होगी, मेरे कहने का मतलब है नहीं सी। आपके दिल में जो बुराई है, चाहे वो अपने चर्च के लिए बोल रहे हैं, चाहे अपने फादर के लिए बोल रहे हैं, वो आप दिल से निकाल रहे हैं। हालेलुया। मेरे दिल में अपने चर्च के लिए, अपने स्पिरिचुअल सन डॉटर के लिए, किसी खानदान के लिए कोई बुराई नहीं है। मैं घुटने देकर अपने रूहानी बेटे बेटियों के लिए दुआ करता हूँ, खुदा इन्हें फाइनेंशियल तौर पर आगे लेकर जा। खुदा इन्हें बढ़ा, इन खानदानों के अंदर बेदारी को पैदा कर, ताकि खुदावन ये तेरी कुव्वत को, तेरी ताकत को, वो अनॉइंटिंग जो खुदावन तेरे अंदर जो मस है वो इसे समझ सके। बेदारी की रूह खुदा इस इलाका में काम कर। उसने कहा अपने दिल की क्या कर, खूब हिफाजत कर। एक वक्त था जब दानियल नबी ने क्या किया था, उसका दिल जानता था कि खुदा मेरी प्रार्थनाओं का, खुदा मेरी दुआओं का जवाब जरूर देगा। और जैसे उसने ये इरादा किया कि मैं 21 दिन तक मातम करूंगा, और बाइबल मुकद्दस बयान करता कि सबसे ज्यादा फरिश्ता मिकाइल फरिश्ता जो जोर आवर है। हमें बाइबल मुकद्दस में सिर्फ 2 फरिश्तों का जिक्र मिलता है, एक मिकाइल का और एक जिब्राइल का। बाकी हमें किसी फरिश्ते के बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन हमें ये मिलता है कि ये दोनों फरिश्ते बहुत ज्यादा ताकत रखते हैं। और उसने कहा जब तूने पहले दिन ही से दिल से मुझे पुकारना शुरू किया, दिल से रोजा रखना शुरू किया, मैं पहले दिन से ही खुदा ने मुझे भेजा कि जा मेरे बंदा दानियल को बता कि मैंने तेरी दुआओं का जवाब दूंगा और आज ही दूंगा। और किसने रोका उसकी दुआओं को? शैतान ने क्या कर दिया? उसकी दुआओं को रोक लिया। और आज भी शैतान क्या करता है? हमारी प्रार्थनाओं को, हमारी दुआओं को खुदा तक पहुंचने से रोकता है। हालेलुया।
اور دانیل جانتا تھا, اور دانیل آپ جانتے کہ کتنی دفعہ دن میں پرارتھنا کرتا تھا, دعا کرتا تھا, 3 دفعہ ہیکل کی طرف اپنی کھڑکی کا دروازہ کھول کر دعا کرتا تھا. اور وہ جانتا تھا کہ بادشاہ نے اعلان کر دیا ہے کہ اگر کوئی میرے علاوہ کسی اور معبود کی ورشپ کرے گا, پرستش کرے گا, تو اس کا سر اس کے تن سے جدا کر دیا جائے گا. ہاللیلویا. اگر آج کا مسیحی ہوتا تو کہتا چھڈو جی جانے تھے, اس نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی, اس نے اپنی باڈی کی پرواہ نہیں کی, اور اس نے اپنے مقبول کے مطابق, حسب مقبول کے مطابق اپنی کھڑکی کا دروازہ کھولا اور گھٹنے دے کر دعا کرنا شروع کی. اور بائبل مقدس بیان کرتی ہے جتنے لوگ خوف کی اسپرٹ کو اپنی زندگی سے نکالتے ہیں, دل سے خدا کی حضوری میں آتے ہیں, تو کیا وہ مارا گیا؟ نہیں نہ مارا گیا, لیکن اس نے اپنی پریئر جاری رکھی, اس نے اپنی پرارتھنا جاری رکھی, کیونکہ وہ جانتا تھا کہ بادشاہ سے بڑا میرا خدا اوپر بیٹھا ہے, جو مجھے بادشاہ کے ہاتھ سے بھی چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے. آج چرچ منسٹری کی کوئی ویلیو نہیں ہماری زندگی میں, میٹنگز کی کوئی ویلیو نہیں, ورشپ کی ہماری زندگی میں کوئی ویلیو نہیں, اس وچن کی ہماری زندگی میں کوئی ویلیو نہیں ہے. چرچ جب ہم آتے ہیں, ہم ورشپ کرنے آتے ہیں, ٹورنامنٹ نہیں ہے, ہمارے پاس ساز آواز نہیں ہے, لیکن میں اس جگہ پر پروفیسی کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں میرے چرچ میں سب سے اچھے ورشپر ہوں گے, سب سے اچھے ساز بجانے والے ہوں گے. اور مجھے حضور قدس نے کہا ڈونٹ وری, میں تیرے ساتھ ہوں. جس کے ساتھ خدا کھڑا ہوتا ہے, انسان اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. ہاللیلویا. دانیال کے ساتھ کون کھڑا تھا؟ اس کا خدا کھڑا تھا. اس نے کس کے آگے گھٹنے ٹیکے؟ کہ اس نے بادشاہ کے آگے جا کر گھٹنے ٹیکے, بادشاہ جی میں آج دی دیہاڑی دعا نہیں کرنی. اس نے معمول کے مطابق اپنی پرارتھنا نہیں چھوڑی, اور خدا نے اسے اونچا کیا. اپنی دعاؤں کو جاری رکھیں, اپنی دعاؤں کو جاری رکھیں. کسی انسان کے لان تان اور انسان کی مخالفت سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. ہاللیلویا. کیونکہ جب جیسے آپ گروہ ہوتے ہیں, ویسے ویسے لوگ آپ کی ٹانگیں کھینچنے کی کوشش کرنے سے, لیکن خدا ڈے بائی ڈے آپ کو گرو کرتا جائے گا. یہ وچن کہتا ہے, یہ بائبل کہتی ہے کہ میں لوگوں نے مجھ سے مفت عداوت رکھی, لیکن بائبل مقدس بیان کرتے ہیں کہ جو کہ تو نے مجھ سے دل لگایا, میں تجھے سرفراز کروں گا, میں تجھے اونچا لے کر جاؤں گا. ہاللیلویا. کلام میں رہ کر خدا آپ کو برکت دے گا. اس اپنے چرچ کے ساتھ برکت ملے گی تب جب آپ اپنے چرچ, اپنے فادر کے ساتھ وفادار ہیں. آمین. ہاللیلویا. جو انسان اپنے چرچ اور فادر کے ساتھ وفادار نہیں رہ سکتا, میرے تو سٹام کرا لو, وہ خدا کے ساتھ بھی وفادار نہیں رہ سکتا. جو کسی انسان کی تابعداری نہیں کر سکتا, وہ خدا کی بھی تابعداری نہیں کر سکتا. ہاللیلویا. اور بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ ہمارے من, ہمارے ہردے خدا کی طرف جب لگ جائیں گے, پورے من کے ساتھ ہم ورشپ کریں گے, پورے من کے ساتھ. اس نے کہا اپنے دل کی خوب حفاظت کر, کیونکہ زندگی کا سر چشمہ یہی ہے. جب تیرا دل خدا کی طرف نہیں لگے گا, وہ خدا سے باتیں کرتا تھا. اور میں کہہ رہا تھا خدا مجھ سے کلام کر تاکہ میں بھی کلیم اللہ کا خطاب حاصل کروں. اور بائبل مقدس بیان کرتی ہے خدا نے ابراہیم سے بات کی اور وہ خلیل اللہ بن گیا, کیونکہ وہ خدا کا دوست کہلایا. جب آپ خدا سے باتیں کریں گے تو آپ خدا کے دوست کہلائے جائیں گے. اور جب میرا یسوع اس دنیا میں پیدا ہوا تو اسے کلمت اللہ کہا گیا, کیونکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ وہ اکلوتا بیٹا زمین پر آیا. اور جب آپ دل کے ساتھ یسوع کی ورشپ کریں گے تو جس طرح اس نے اپنے بیٹے کو عزت دی, وہ آپ کو عزت دے گا, کیونکہ من کے ساتھ, دل کے ساتھ اس کی ارادنا کرنے کی. ہاللیلویا. ہمارے دل نہیں لگے. بائبل مقدس جب آپ پریئر کرتے ہیں, اگر آپ نے کسی کے ساتھ برائی بوئی ہے, اگر آپ جانتے ہیں آپ کا من آپ کو دوشی قرار دے رہا ہے, آپ کا من بتا رہا ہے کہ تو نے گناہ کیا ہے, تو نے کسی کے خلاف برائی بوئی ہے, تو آپ کبھی پرارتھنا نہیں کر پائیں گے, کیونکہ آپ کا من آپ کو دوشی قرار دے رہا ہے کہ تو غلط بیج بو رہا ہے. جب آپ کا من شدھ ہو جائے گا, جب آپ کا دل بالکل پیور اور صاف ہو جائے گا, جب آپ گھٹنے ٹیکیں گے, آپ اپنے خاندان کے لیے بھی برکت پائیں گے, خود بھی برکت کا وسیلہ بنیں گے, اپنے رشتہ داروں کے لیے برکت کا وسیلہ بنیں گے.
खूब हिफाजत करें। जब तक जिंदगी है कहें खुदा मैं अपना दिल तेरी तरफ लगाता हूँ। और जब आप दिल से साफ हो जाएंगे, इसीलिए उसने निचोड़ निकाल दिया सुलेमान जानता था कि रुपए पैसा कुछ नहीं कर सकता। अगर आज आप रुपए पैसा मांगते हैं तो रुपए पैसे को छोड़ दें, जो रुपए पैसा देता है उसकी तरफ पास है। असि पैसे पीछे दौड़ने हैं, जिन्हें अच्छे पड़े हैं पूरे से पीछे पीछे हैं, उसके साथ चले, वो आपको पैसा भी देगा, दौलत भी देगा, शोहरत देगा, इज्जत भी देगा, सब कुछ देगा, लेकिन मन के साथ, शुद्ध मन के साथ, साफ दिल के साथ खुदा के। दुआ करया कर, सड़िया ना कर, दुआ करया कर। ਅਸੀਂ ਸੜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੜਦੇ ਤੇ ਅਗਲੇ ਦਾ ਕੀ ਜਾਣਾ ਹੈ? ਜਿਹੜਾ ਸੜਦਾ ਹੈ ਉਹ ਘੱਟ ਤੇ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕਾਲਾ ਤੇ ਉਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸੜ ਰਿਹਾ। इसलिए सड़न की कोई जरूरत नहीं है। अपने मन को साफ करें। खुदा आपके लिए जो मर्जी लोग बीज बोते रहे, मैं आपको सच कह रहा हूं डियर चर्च, आज इस वचन पर दिल लगाए, दिल के साथ। आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता यीशु के नाम से। हालेलुया। जितने भी इस मीटिंग में बैठे हैं, मैं आपको सच कह रहा हूं, ਤੁਹਾਡਾ कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि आपका मन क्या है? साफ है। हालेलुया। अपने मन को साफ कर ले। अगर आपके लिए किसी ने बुरा बीज बोया है, मुझे कहा ओके दैट्स इट्स ऑल ओवर। जीसस आपने सच्चे मन के साथ सब, मैं भी माफ करता हूं खुदा। और देखिए जैसे ही आप माफ कर देंगे, आप जब बैठेंगे आप आंसुओं के साथ रो रो कर दुआ करेंगे, क्योंकि आपने माफ कर दिया है और रूह कुदस आपके अंदर आ गया। क्योंकि रूह कुदस कभी उन लोगों में काम नहीं करते जो किसी को माफ नहीं करते। हालेलुया। क्योंकि रूह कुदस हमारे दिलों को, गुर्दों का जांचने वाला होता है। हालेलुया। नहीं सोच रहे, उसे नहीं पता, लेकिन रूह कुदस जानता है कि आप क्या सोच रहे। हालेलुया। दो बंदे आए भजे भजे यीशु को, यीशु दिलों को जांचता था। और अच्छी अच्छी सिखाने का यीशु ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿਨੂੰ? ਜਿਵੇਂ ਚਰਚਾ ਜੀ ਪਾਦਰੀ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਫੇਰੇ ਦੇ ਕਈ। हालेलुया। और यीशु ਨੂੰ ਪਛਾਣੋ, यीशु यार पहिए से किरा मुंह बनया है, मैंने कहा इसमें तो कैसर का बना हुआ है। तो यीशु ने क्या कहा? लिखा यीशु ने उनके दिल की बात जान ली। और यीशु वो लिखा, वो यीशु को आजमाना चाहते थे, यीशु को फंसाना चाहते थे। और उसने कहा इस पर किसका नाम लिखा है? उसने कहा कैसर का। उसने कहा जो कैसर का है कैसर को दो, जो खुदा का है खुदा को दो। हालेलुया। और जब तक खुदा खादम के साथ है, जब तक खुदा आपके साथ खड़ा है, जब तक यहोवा यही आपके साथ है जो आपको मुहैया कर रहा है, तो डियर चर्च, जिस तरह खुदा ने इब्राहिम के बेटे को बचा लिया और खुदा ने वहां मैदा भेज दिया, खुदा आपके बेटों को भी बचाएगा, आपकी बेटियों को बचाएगा, और खुदा वक्त पर आपको सब कुछ मुहैया करेगा। हालेलुया। क्योंकि वो यहोवा यही है। उससे मांगे, उसे कितने आ गया उसे बकरा कुछ है ऐसी। देखा वो 3 दिन की मुसाफत करके ऊपर कोहे मूरिया के पहाड़ पर चला गया। और वो बर्रा कहां से आया था? वो आसमान से खुदा ने भेजा था। क्योंकि खुदा किसी इंसान की कुर्बानी नहीं पसंद करता, बल्कि खुदा ने अपने बेटे यीशु को भेजा ताकि वो हमारे गुनाहों की खातिर कुर्बान हो, ताकि आपको किसी की कोई बात पता लग गया है, तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि किसी का राज फाश ना कर। जब आप किसी का राज फाश कर रहे थे, शैतान भी, आप जानते कि जब शैतान को जमीन पर गिराया गया तो कितने उन्हें बंदे अपने नाल पाले? कितने? एक, यानी 100 में से 33। उन्होंने कहा अच्छा ऐसी ना। को हालेलुया साफ कर। आमीन।
اور سلیمان جانتا تھا کیونکہ ایک وقت تھا جب سلیمان کا دل خدا کی حضوری میں گناہگار ہو گیا تھا. ہو گیا کہ نہیں؟ دنیا کا سب سے بہترین امیر شخص جس کے پاس روپے پیسہ تھا, غلام تھے, لونڈیاں تھی, ایک وقت آیا اس نے بیگانہ عورتوں کے ساتھ, غیر مبودوں کو جو ماننے والی عورتیں تھی ان کے ساتھ جب شادی کی, اس کا من خدا کی حضوری میں ناپاک ہو گیا. پھر وہ لکھتا ہے کہ اپنے دل کی خوب حفاظت جو دل ہی کتے اور لگے ہون تجھے دن چرچی بھی آ کہہ رہے ہالےلویا, دل تے بھائی تیرا کتے اور لگے ہے تو چرچ ہالےلویا بھی, وہ دل پہلے اپنا یسوع لائے گا تو ہالےلویا منیا جائے گا, نہیں تے کچھ بھی نہیں ہونا. جنہیں مرضی روزے نہ ہلا, جنہیں دل ہی نہ صاف ہویا, تیری پرارتھنا کی کرے گی, تیرے روزے کی کرن گے. 6 بجے روزہ کھلنا دوستو بعد تیری ماں نو تیری بہن نو 6 گھنٹے پتہ نہیں کیویں زبان تو منہ چ پائی سی, 6 گھنٹے پہلے رات دا پتہ نہیں کیویں برداشت کر کے ضبط کر کے بٹھا سا. وہ جویں کہندے ویکھیا ہے کہ تسی اکثر کن کدا بہن جرو میں وینا جو ڈنگر نو سنگل کتے کھول دو نا تو بھجدی انج کیونکہ انہوں پورا سنگل کھول جاندا ہے. اور روزہ بھی ایک سنگل ہی ہے, وہ جرو اور آپ دیکھیں کہ آج میں ایجدے بندے بھی دیکھیں اور رات نو وہ رات کو یہ ارادہ بنائیں گے کہ ہم نے صبح روزہ رکھنا, صبح آلو والے پراٹھے پکنے کر کہنے چلاتے نہیں رکھیں. وہ دن کو اپنا من بدل لیتے ہیں. جب شد ہوا, جب اس نے سنا کہ ربن الفاظ میرا آقا میرا رب عالمین سب سے زور آور ہے, جب اس نے سنا کہ موسیٰ کے لاٹھی مارنے سے بحر قلزم 2 حصے ہو گیا تو لکھا کہ اس کا دل پگھل گیا اور اس نے رب الفاظ پر یقین کیا. اور لکھا جب وہ 2 جاسوس آئے تو اس نے اپنی چھت پر اسے چھپا دیا, اور جب بادشاہ نے حکم دیا کہ 2 جاسوس کیا کرنے ہیں, یارو کی جاسوسی کرنے آئے, تو اس نے کیا کیا, لکڑیاں کے نیچے اسے چھپا دیا اور انہیں بھگا دیا. اور اس نے کہا جب تم اس ملک پر حملہ کرنے آؤ تو مجھے یاد کرنا کیونکہ میں جان گئی ہوں کہ تمہارا خدا سب سے زیادہ ہے. اس کا من صاف ہو گیا تھا. ایک کسبی کا, ایک دھندا کرنے والی عورت کا جب من صاف ہو گیا, اور بائبل مقدس بیان کیا جب یشوع کیا کیونکہ اس کا من خدا کی حضوری میں, اس نے انہیں دنیا نے نہیں کہا کہ دیکھو میں دھندا کرنی ہے, میں بالکل پاک صاف ہو گیا ہے. اس کا من خدا کی حضوری میں بالکل صاف ہو چکا تھا. ہالےلویا. دنیا کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں بڑی پرارتھنا کر رہا ہوں, میں بڑے روزے رکھ رہا ہوں. اپنا من خدا کی حضوری میں صاف کریں, خدا آپ کو دیکھ رہا ہے. ہالےلویا. جب آپ کا من صاف ہو جائے گا, دل آپ کا صاف ہو جائے گا, کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں بڑا نیک ہے تو میں بڑا نیکی کر رہے ہیں. ہالےلویا. آمین. ایک وقت تھا جب میں دکھوں میں زندگی بسر کر رہا تھا, جب میں گناہ آلودہ زندگی بسر کر رہا تھا, جب میرا من بالکل خدا کی حضوری میں سخت تھا. جس طرح آج بھی لوگ اپنے من کو سخت کر لیتے ہیں, وہ کلام کی آواز سن کر, ورشپ کی آواز سن کر بھی نہیں خدا کی حضوری میں آتے, اس کا مطلب ان کا دل سخت ہو چکا. ہالےلویا. اور بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ خدا نے فرعون کے دل کو کیا کر دیا, سخت کر دیا اسے. اور کبھی بھی میں کہنا کہ وہ بالکل افسوسناک بندہ ہے گا جنہا خدا سخت دل کرے گا, تاکہ انہوں خدا برائی نہیں استعمال کرے. ان لکی بندہ ہوگا. اس نے کہا کہ خدا یسوع مسیح نے کیا کہا یہودا اسکریوطی کے لیے, اس نے کہا افسوس, اس سے اچھا ہے کہ تو پیدا ہی نہ ہوتا. ٹھوکروں کا لگنا ضرور ہے, ٹھوکر تو لگے گی. اس نے کہا افسوس جس کے وسیلے سے لگے. ہالےلویا. ٹھوکر تو لگے گی لیکن افسوس جس کے وسیلے سے لگے. ہالےلویا. اس لیے ٹھوکر لگانے والے نہ بنے بلکہ بڑھانے والے بنے, آگے اپنے چرچ اپنی منسٹری کو گرو کرنے والے بنے, ٹھوکر کا سبب نہ بنے. کسی کے